السلام علیکم، میرا نام ہے علی رضا پنجوانی۔ آج ہم بات کریں گے ایک اور نئے کورس کے ساتھ۔ میں ریحان فاؤنڈیشن کا حصہ ہوں، میں نے کیا ہے ماسٹر آف انٹرنیشنل ریلیشنز اور میں سرٹیفائڈ ڈیجیٹل مارکیٹر ہوں۔ جو میرا آج کا ٹاپک ہے، ہاؤ ٹو بی پازیٹیو ان 6 ایزی اسٹیپ۔ سو لائف کے بہت سارے ایلیمنٹ میں ہم کہیں نہ کہیں نیگیٹیوٹی دیکھتے ہیں، کہیں نہ کہیں ہم دیکھتے ہیں مشکلات ہوتی ہیں، کہیں نہ کہیں ہم دیکھتے ہیں چیلنجز ہیں لائف کو۔ سو یہ سارے چیلنجز کیوں ہو رہے ہوتے ہیں؟ یا ہم کبھی فرسٹریٹڈ ہو جاتے ہیں، کبھی ہوپ لیس ہو جاتے ہیں۔ سو پازیٹیو ایسی انرجی ہے جس سے ہم کہیں نہ کہیں اپنی لائف میں ایک دو اسٹیپ اس لائف کو بوسٹ اپ کر رہے ہوتے ہیں، اور لائف میں کہیں نہ کہیں اگر آپ نیگیٹو ہوئے ہوں گے تو آپ نے اپنے آپ کو اس جملے سے، سینٹنس سے، اس ورڈ سے اپنے آپ کو نکالا ہوگا۔ آپ کو فرینڈس نے، آپ کی فیملیز نے آپ کو سپورٹ کیا ہوگا کہ وہ ایسا حقیقت میں جو ہے، اگر نیگیٹیوٹی چیزیں ہو گئی ہے یا چیزیں ہو رہی ہے سراؤنڈنگ میں ہمارے، چاہے اگر ہم ایگزامس میں فیل ہو گئے، سو ایک نیگیٹو امپیکٹ ہے، لیکن فیلیئر از ناٹ اے فائنل۔ تو اس کے پازیٹیو ہم کس طرح اپنے آپ کو ٹرین کر سکتے ہیں اپنے برین کو، اور ہم کس طرح ہم اپنی لائف میں پازیٹیو رہ سکیں؟ سو سم آف دی 6 ہم بات کریں گے۔ اس میں میڈیٹیشن آتا ہے، میڈیٹیٹ کرنا، افرمیشن، ہمارے پاس ہمارے گریٹفل، ہم کس طرح اپنے خیالات میں بہت ساری چیزوں سے آگے بڑھیں، ہماری پھر نمبر آف فیلنگز ہے، اور بہت ساری ہماری جو ہے ایکٹیویٹی بیسڈ ہم کام کر رہے ہوتے ہیں۔ تو ہمارا ایوری ڈے کا ورک جہاں ہم مسکرا رہے ہوتے ہیں تو وہ بھی ہماری پازیٹیویشن میں آتی ہے۔ تو پازیٹیو وائبریشن، پازیٹیو ایکٹیویٹی، ہمارا پازیٹیو ایکشن ایوری ڈے کہیں نہ کہیں اور زیادہ ہمیں پازیٹیو کر دیتا ہے۔ سو جہاں آپ نے اگر پازیٹیو ہونا شروع ہو گیا ہے تو آپ اپنی انرجی کو خود محسوس کرتے ہیں کہ آپ کی انرجی دوسرے لوگوں کے ساتھ کنیکٹ ہوتی ہے۔ تو آئیے اپنی اگلی ویڈیو کی طرف بڑھتے ہیں، اور ہم کیا پازیٹیو چینج لا سکتے ہیں لائف میں،